जी दोस्तों, अगस्टिन मुश्ताक एक मरतबा फिर पूरे एक हफ्ते के बाद और पूरी जिम्मेदारी और अपने पूरे दिल से आपको आप ही के यूथ शो, ना महज यूथ शो बल्कि पसंदीदा यूथ शो जिसका नाम है, पूरे दिल से आपको खुशामदीद और वेलकम कहता है। यकीनन उम्मीद है आप ठीक ठाक हैं और यकीन जाने हमारे दिल आपके लिए बेहद खुदा से दुआ करते हैं और ये प्रेयर से भरे रहते हैं कि आप हमेशा ठीक रहें, ज़िंदगी में एक्टिव रहें, ज़िंदगी में हंसते रहें, ज़िंदगी काटे नहीं बल्कि ज़िंदगी गुजारते रहें और हमेशा अपनी ज़िंदगी में अपने खुदा की शुक्रगुजारी करते रहें। सो आज भी एक बड़ा एक खास एपिसोड आपकी खिदमत में रखने को है। उससे पहले आपकी शुक्रगुजारी हम करते हैं, आपका थैंक यू करते हैं कि आप बार हमें सपोर्ट करते हैं। अपने लास्ट एपिसोड से ही हमने आपके फीडबैक अपने शो में ऐड करना स्टार्ट किए हैं। सो ऐसे ही पूरे दिल से मुतल्लिक जितनी भी आप राय हमें देना चाहते हैं, ज़रूर हमारी कॉन्टैक्ट इन्फो बार पूरे एपिसोड में आपको नज़र आती है। ज़रूर अपने फीडबैक हमें दें, हमें बताएं कि हम कैसे इस शो में और आगे बेहतरी की तरफ आगे बढ़ें, या कोई ऐसा टॉपिक जो आप चाहते हैं कि डिस्कस करें वो भी आप ज़रूर हमें अपने फीडबैक के जरिया से बताएं। आज भी एक बहुत खास एपिसोड रखने को है। मैं समझता हूँ ज़मीन पर रहते हुए जिन रिश्तों में हम बंधे होते हैं, वो हमारे माँ बाप भी हो सकते हैं, हमारे दोस्त भी हो सकते हैं, या ऐसे बहुत सारे रिश्ते जिनसे हमें मोहब्बत है। हमें ज़मीन पर रहते हुए किसी भी चीज़ की अगर ज़रूरत होती है तो हम बहुत फ्रीडम होकर, बहुत आज़ादी से उस चीज़ का उनके सामने रखते हैं जिनके से हमें मोहब्बत होती है, जिनके साथ हमारे रिश्ते बड़े मजबूत होते हैं। वो इसलिए वही बात है क्योंकि हमारे रिश्ते मजबूत होते हैं और हमें पता होता है यकीनन दर हकीकत जो चीज़ हमारी ज़रूरत की है, जिनके सामने हम उस चीज़ को रख रहे हैं, वो ज़रूर हमारी ज़रूरत को पूरा करेंगे। क्योंकि वही बात है, ज़मीन पर रहते हुए मैं समझता हूँ ज़िंदगी में रहते हुए अपने रिश्तों को मजबूत जब हम उसकी अहमियत को समझ लेते हैं ना, तो हम फिर अच्छी तरह आगे बढ़ते हैं। आज एक बात कर रहे हैं हम स्पिरिचुअल प्रेयर और रिश्ते में हमें कैसे मजबूत होना है, पर्सनल दुआ के वसीला से कैसे हमें मजबूत होना है, पर्सनल डिवोशन के वसीला से कैसे हमें मजबूत होना है। आज हम बात कर रहे हैं पर्सनल प्रेयर एंड पर्सनल डिवोशन की। इसकी अहमियत की बात करेंगे कि कितना ज़रूरी है पर्सनल प्रेयर में मजबूत होना, पर्सनल डिवोशन में मजबूत होना और ज़िंदगी में बेहतरी की तरफ आगे बढ़ना, क्योंकि ज़िंदगी में आगे बढ़ना बेहद ज़रूरी है। और जब एक ट्रैक पर हम चलते हैं और जो ट्रैक हमारी बेहतरी के लिए होता है ना, उसी ट्रैक पर जब हम आगे बढ़ते हैं तो दर हकीकत वही बात है, ज़िंदगी में चार चांद लग जाते हैं। बहुत सारी बातें करेंगे क्योंकि बहुत सीखने वाला एपिसोड है, बहुत सिखाने वाला एपिसोड है, अपनी अपनी ज़िंदगी पर गौर करने वाला एपिसोड है और ज़िंदगी में खुश होने वाला एपिसोड है। मुलाकात करते हैं टीम से। ब्रिटनी, क्या हाल है आपका? मैं बिल्कुल ठीक, आप कैसे हैं अगस्टिन? बिल्कुल ठीक ठाक। ब्रिटनी, बड़ा खास एपिसोड है, बहुत वही बात है, बरकत वाला एपिसोड है, सीखने वाला एपिसोड है। तो आप क्या समझती हैं, कितनी अहमियत है पर्सनल प्रेयर और पर्सनल डिवोशन की? अगर हम बात करें पर्सनल प्रेयर एंड पर्सनल डिवोशन, तो हमारे घर में जो सबसे पहले हमें मिसाल मिलती है वो हमारे बुजुर्गों से मिलती है। क्योंकि जब वो सुबह में उठते तो उनके आई हैव सॉन माई पेरेंट्स एंड माई ग्रैंड मदर दैट वो उठेंगी और वो सबसे पहले प्रे करेंगी एंड देन शी मैंने एक बार ऐसे ही पूछा, आप सुबह ही उठते क्यों प्रे करते हैं? हमारे पास टाइम, हम पूरे दिन में भी कर सकते हैं। तो शी जस्ट टोल्ड मी कि जो सुबह की दुआ होती है वो हमारी जिंदगी को, हमारे पूरे दिन को ऐसी तवानाई देती है, बिल्कुल बहुत ही अच्छे तरीके से संवार देती है और हमारा पूरा दिन बहुत ही खूबसूरती से गुजरता है। और ये होता है कि हमारे साथ खुदा का साथ होता है, तो हम उसके वसीला से सारे काम बहुत ही आसानी से और एक आप कह सकते हैं इजी वे, वन गो होता है काम का, तो आराम से हो जाता है। बेशक, बहुत अच्छी बात है। और एरिक, आपका क्या हाल है? मैं ठीक हूँ अगस्टिन, आप कैसे? बिल्कुल ठीक ठाक। एरिक, आप मुझे बताएं कितना जरूरी है पर्सनल प्रेयर में और पर्सनल डिवोशन में मजबूत होना? अगस्टिन, बड़ी खूबसूरत बात है, जैसे कि ब्रिटनी ने पहले ही बताया। तो मैं कहूँगा कि जो दुआ है ये हमारी जिंदगी का अहम तरीन हिस्सा है। डिवोशन नाम से ही जाहिर है, डिवोट करना यानी कमिटमेंट। तो जब हम अपनी दुआ का वक्त या अपनी जिंदगी में कोई ऐसा वक्त डिवोट करते हैं खुदा के लिए, तो दर हकीकत हमारी तरक्की का सबब बनता है। और मसीहत में दुआ का तस्वुर ही बात करना है, गुफ्तगू करना है, बातचीत करना, शुक्रगुजारी करना है। तो जब ब्रिटनी ने पहले बताया कि जब हम सुबह में उठ के दुआ करते हैं, जब हम दिन का आगाज खुदा के नाम से करते हैं, तो यकीन माने पूरा दिन बड़ा खूबसूरत गुजरता है। और आपने कहा कि अपना एक्सपीरियंस बताया, तो मैं आपको बताता हूँ कि जब मैं दिन का आगाज खुदा के नाम से करता हूँ तो हर काम जो है वो खुदा के नाम से ही शुरू होता है। और एक बात बताना चाहूंगा कि जब मैं रात में थक के काहली करता और दुआ नहीं करता, एक दिन मैं सोने लगा और मैं थका हुआ था और मैंने दुआ नहीं किया और मेरे दादाजी ने नोट किया था इस बात को। अगले दिन जब मैं बेड पे था और दादाजी ने मुझे एक बात कही थी पंजाबी में, उन्होंने मुझे कहा कि दुआ जो है ना ये खुराक है तुम्हारी रूह की, अगर तुम उसे फीडअप नहीं करोगे तो इब्लीस उसे फीडअप करेगा बुरे तरीकों से। तो हमारी रूह को हमें फीडअप करना है खुदा के जरिया से, खुदा पाक रूह के जरिया से, उसके कलाम के जरिया से। और जब हम दुआ करते हैं तो दर हकीकत हम अपनी रूह को खुराक दे देते हैं। हम कलाम पढ़ते हैं तो हम अपनी रूह को खुराक देते हैं। तो दुआ एक बड़ा अच्छा जरिया है अपनी रूह को तरोताजा करने का। बहुत अच्छी बात है। दुआ एक जरिया है खुदा से बातचीत करने का। दुआ एक जरिया है कि हम उस रिश्ते में मजबूत हों जो रिश्ता आज से हजारों साल पहले खुदा ने हमारे साथ जोड़ा।
तो एरिक आप मुझे ये भी बताएं कि दुआ और डिवोशन की कितनी अहमियत है? ऑगस्टिन, किसी भी काम की अहमियत तब तक होती है जब तक हमें पता हो कि वो काम करना किस तरह है या क्या है वो काम। तो अगर हमें पता ही ना हो हमें दुआ किस तरह करनी है तो किस तरह उसकी अहमियत को जाना जाए। और साफ अल्फाजों में बताऊंगा कि दुआ की हमारी ज़िंदगी में इतनी अहमियत है जितना हम अपने खुराक जिस्मानी तौर पर हम लेते हैं तो उसकी बड़ी अहमियत है। अगर हम खाएं ना तो हम मर जाएंगे, हम पानी ना पिए तो 4 दिन में कहते हैं कि 4 दिन तक अगर पानी ना पिया जाए तो इंसान हलाकत की तरफ जाता है या मर जाता है। तो इसी तरह दुआ और डिवोशनल टाइम है, जब हम डिवोशन में झुकते हैं, दुआ में झुकते हैं, कलाम के लिए झुकते हैं, तो दरअसल हम अपनी ज़िंदगी के आयाम को तरोताज़ा बना रहे होते हैं। जैसे कि मैंने पहले किया, हम अपने आप को बढ़ा रहे होते हैं, अपने आप को रूहानी तौर पे मजबूत कर रहे होते हैं। जिस्म को मजबूत करने के लिए खुराक दी जाती है और रूह को मजबूत करने के लिए दुआ में झुका जाता है, खुदा से जुड़ा जाता है। बिल्कुल बेहद ज़रूरी है। बार हम अपने एपिसोड में जब भी बात आती है कि हम बाइबल में से कुछ सीखें तो हम बार ये बताते हैं कि बगैर दुआ के ज़िंदगी गुजारना बेमायने है, बगैर खुदा की प्रस्तिश करने के ज़िंदगी गुजारना बेमायने है, बगैर कलाम को सीखने के ज़िंदगी बेमायने है। क्योंकि अगर ये बातें, ये आदात ही हमारी ज़िंदगी में नहीं ना होगी तो हमारी ज़िंदगी का ज़मीन पर रहते हुए कोई फ़ायदा नहीं। वही बातें, हम जिंदा तो रहेंगे लेकिन उस ज़िंदगी का कोई मकसद नहीं होगा। वही बातें, हम ज़िंदगी में सांस तो ले रहे होंगे लेकिन उन सांसों का भी कोई मकसद नहीं होगा। तो दुआ में मजबूत होना बेहद ज़रूरी है। दुआ के साथ उस रिश्ते में बेहद मजबूत होना बेहद ज़रूरी है जो रिश्ता आज से, वही बातें, हज़ारों साल पहले मसीह यस्सु के वसीला से खुदा बाप ने हमसे जोड़ा। दुआ एक बड़ा अच्छा ज़रिया है उसकी शुक्रगुजारी करने के लिए। एक बहुत अच्छा गीत सुनते हैं, गीत नहीं बल्कि मैं कहता हूँ कि एक बहुत अच्छी दुआ सुनते हैं। इस दुआ के बाद वापस आकर आपसे मुलाकात करते हैं। यकीनन आपने इस दुआ रबानी को सुनकर यकीनन अपनी अपनी ज़िंदगियों में, अपने अपने दिलों में आमीन कहा होगा। सो मिलकर एक मरतबा फिर आमीन कहते हैं, क्योंकि दर हकीकत जितने अल्फाज हमने सुने, दर हकीकत कलाम हमें सिखाता है कि वो सच और अटल हैं। और मैं समझता हूँ दोस्तों, दुआ करना हमें सीखना चाहिए कि हमें किस तरह दुआ मांगनी चाहिए। जो दुआ यीशु मसीह ने अपने शागिर्दों को सिखाई, यीशु मसीह के शागिर्दों ने कहा कि हमें भी दुआ करना सिखा। यीशु मसीह ने फरमाया, ऐ हमारे बाप। तो एक बड़ी अच्छी दुआ यीशु मसीह ने सिखाई जिसकी बदौलत आज हम ईमान की ज़िंदगी गुजार रहे हैं। तो एरिक, आप इस दुआ को कैसे अपनी ज़िंदगी में लेते हैं, इसकी क्या अहमियत को समझते हैं? ऑगस्टिन, बड़ा खूबसूरत अभी हमने गीत सुना जो कि दुआए रुबानी पर मुबनी था और बड़े खूबसूरत अल्फाजों को उन्होंने बड़ी अच्छी तर्ज में मोल्ड किया। तो बड़ी ज़रूरी चीज़ जो पहले भी आपने सवाल किया था कि कितनी अहमियत है, और मैंने कहा था कि किसी भी काम की अहमियत तब तक होती है हमें पता, जब तक हमें पता ही नहीं कि वो काम किस तरह करना है या वो काम क्या है तो उसकी अहमियत का भी हमें नहीं पता। और अगर तो हमें दुआ करना आती ना हो तो हम किस तरह दुआ करेंगे? बिल्कुल। हमने बड़ा खूबसूरत गीत सुना और जनाब मसीह ने बड़ी खूबसूरत हमें दुआ का तरीका बताया कि जब भी तुम दुआ करो तो कहो, ऐ हमारे बाप। जब मसीह यस्सु ने अपने शागिर्दों को दुआ सिखाई तो दर हकीकत यस्सु मसीह बताना चाह रहे थे कि दुआ करने का तरीका क्या है। यस्सु मसीह ने इस दुआ के जरिए से एक फ्रेम दिया, एक लेआउट दिया कि इस तरीके से तुम अपने अल्फाजों को अदा कर सकते हो। तो जब भी मांगना है, खुदा से मांगना है। लोग पूरी दुआ में मसीह यस्सु को मुखातिब करते और आखिर में कह देते कि मांगते तेरे प्यारे बेटे अपने खुदा यस्सु मसीह के वसीला से। ये गलत है। हमें कहना है, ऐ हमारे बाप, या हमें यहोवा पाक खुदा को मुखातिब करना है। और मांगने किसके नाम से है? यस्सु मसीह के नाम से, क्योंकि यस्सु मसीह ही है। यूहन्ना 14 बाब उसकी 13वीं और 14वीं अगर हम पढ़ें तो वहाँ पता चलता है यस्सु मसीह ने कहा कि जो कुछ तुम मेरे नाम से चाहोगे वो तुम्हें मिल जाएगा। और ये सच्चाई है, जब हम दुआ मसीह यस्सु के नाम से करते हैं तो बाप हमारी दुआ को सुनता है और यही सही तरीका है। और मांगने किसके वसीला से? पाकरू के वसीला से। और मसीह यस्सु ने ही कहा कि पाकरू का काम क्या, कि मेरी बातें बार तुम्हें याद दिलाए। तो मसीह यस्सु की ये बातें तमाम सच्ची, और मसीह यस्सु ने दुआ का तरीका हमें बता के इस बात का इजहार किया कि हमें खुदा के हुजूर में झुकना और किस तरीके से झुकना है। तो बड़ा जरूरी है कि हम खुदा के आगे झुकें और सही तरीके से दुआ मांगें। बहुत ज़रूरी है। मसीह यस्सु ने कहा कि मैं जाता हूँ तुम्हारे लिए एक मददगार भेजता हूँ, और मददगार पाकरू के वसीला से बार हमारी हर हाल में, मैं समझता हूँ हर काम में, हर स्टेप पर मदद करता है, रहनुमाई करता है। और वही बात है, मांगते हैं हम यीशु मसीह के नाम में, क्योंकि ना ज़मीन पर ऐसा कोई और नाम है, कलाम हमें सिखाता, ना आसमान पर कोई ऐसा नाम है जिसके वसीला से ज़िंदगियाँ बचे, जिसके वसीला से हमारे हालात बदल जाएँ। तो दुआ हमें तैयार करती है कि हमें किस तरह आने वाली ज़िंदगी में तैयार होना है। ब्रिटनी, आप क्या कहेंगी? As Eric said that कि जो दुआ है हमें काफी, जब यीशु मसीह ने हमें सिखाई दुआ तो उसने कहा, ऐ हमारे बाप। एंड आई स्पेशली जब वो बात करे तो आई रिमेम्बर अ टाइम आई वाज इन माय स्कूल टाइम, एंड स्कूल में रिलीजन टेस्ट होते थे, ओरल टेस्ट। उसमें मैं अपनी दुआ नहीं याद करके गई थी, या फादर नहीं याद करके गई थी। एंड टीचर स्कोल्डेड माय फादर सेइंग कि ये जो दुआ है ये तो आपको घर में सिखानी चाहिए, बच्चे को आनी चाहिए। बेशक। और देखा जाए तो जो प्रे है, लिटरली जो अहमियत है हमारी जिंदगी में दुआ की,
وہ یہ ہمیں بتا رہی ہے کہ جیسے انہوں نے کہا بریڈ ہے ایک خوراک ہے ہماری زندگی، اگر ہم خوراک نہیں لیتے، اگر ہم کھانا نہیں کھاتے تو ہمارا ایک جسم کمزور پڑ جاتا ہے. ویسے ہی اگر ہم دعا نہیں کرتے تو ہماری جو روح ہوتی ہے وہ کمزور ہونا شروع ہو جاتی ہے. اور یہ بائبل میں آرڈینڈ ہے ہم پہ کہ ہمیں دعا کرنی ہے. ہم کسی بھی ٹائم ہو، کوئی بھی وقت ہو، کہیں پہ بھی بیٹھے ہو، ہم نے دعا کرنی ہے. وی ہیو ٹو آسک ہم، وی ہیو ٹو تھینکس ہم for whatever he has given us and for whatever we want from him for the right time. تو ایسے ہی بنے رہیں. میرا خیال ہے اپنے دوستوں کے لیے ایک اور سیگمنٹ کو رکھتے ہیں. بالکل اگسٹین ضروری ہے اور کلام مقدس کی روح سے سیکھنا بے حد ضروری ہے، اور ہم ہمیشہ کوئی نہ کوئی سیگمنٹ کرتے ہیں. تو آج بھی بڑا خوبصورت ایک سیگمنٹ ہے ہمارے پاس، تو چلیے بڑھتے اور دیکھتے ہیں کہ آج ہمارے گیسٹ ہمیں کیا سکھانا چاہتے ہیں اس ٹاپک کے متعلق. جی دوستو، ایک مرتبہ پھر میں آپ کو آج کے اس خاص سیگمنٹ اور اس خاص ایپیسوڈ میں ویلکم کہتا ہوں. امید ہے گزرے سارے ایپیسوڈ سے آپ نے بہت کچھ سیکھا، بہت اچھی اچھی باتوں کو سیکھا، کیونکہ یہ سیکھنے والا ایپیسوڈ ہے. اور ہم نے آغاز میں ہی بتایا، نام ہے یہ سیکھنے والا بلکہ آگے سکھانے والا بھی ایپیسوڈ ہے. یاد رہے کہ پرسنل پریئر اور پرسنل ڈیووشن میں جب ہم مضبوط ہوتے ہیں تو ہم زمین پہ رہتے ہوئے ابدی زندگی کے لیے تیار ہوتے ہیں، جو کہ زمین پہ رہتے ہوئے ہماری ایک بڑی ذمہ داری ہے کہ ہم اس رشتے میں مضبوط ہوں. تو اس ٹاپک پر آج ہم نے سیٹ پر اپنے بات کرنے کے لیے بلایا ہوا ہے. ہمارے پاس جو پہلی مہمان ہے، خدا کے فضل و کرم سے یہ پہلے بھی ہمارے ایپیسوڈ کا حصہ بن چکی ہیں، اور یقیناً اس ایپیسوڈ سے بھی آپ نے بہت کچھ سیکھا. اور ہمیں بڑی خوشی ہے کہ یہ دوبارہ سے انہوں نے اپنا قیمتی وقت دیا. خدا ملک پاکستان میں جگہ بجگہ انہیں اپنی خدمت کے لیے کثرت سے استعمال کر رہا ہے. ایز ورشپر یہ خدا کی خدمت میں سرگرم ہے اور بطور زندگی کی موٹیویشنل اور برکت کا باعث بن رہی ہے. سو میں آپ کے ساتھ مل کر پورے دل سے ویلکم کرتا ہوں ہمارے سیٹ پر روما کیرولین کو. روما، ہم پورے دل سے آپ کو ایک مرتبہ پھر ہمارے یشو میں ویلکم کہتے ہیں. تھینک یو سو مچ اگسٹین. میں آپ کے لیے خدا کی شکر گزاری کرتی ہوں کہ خدا آپ کو اپنے جلال کے لیے استعمال کر رہا ہے، اور آپ جو ہماری یوتھ ہے ان کے لیے برکت کا باعث ہے. اور میں پورے دل سے آپ کی شکر گزار ہوں، اور پورے دل سے کی پوری ٹیم کی میں شکر گزار ہوں کہ انہوں نے ایک بار پھر سے یہ موقع بخشا کہ آپ سب کے ساتھ میں مل کر ہماری جو یوتھ ہیں اور ہمارے جو اس پروگرام کو دیکھنے والے ان کے لیے برکت کا باعث بنوں. آمین. تھینک یو سو مچ. اسی کے ساتھ ہمارے ساتھ سیٹ پر موجود ہیں عالی جناب پاسٹر سلیم بارہ صاحب. پاری صاحب، ہم آپ کو بھی ہمارے یوز شو میں ویلکم کہتے ہیں. تھینک یو بھائی اگسٹین. میں خدا کا شکر کرتا ہوں کہ پورے دل کے ساتھ ہم آپ کے اس ایپیسوڈ میں شریک ہیں، اور میں خدا کا شکر کرتا ہوں کہ آپ یوتھ کے لیے کام کر رہے ہیں، یوتھ کے لیے بوجھ رکھتے ہیں. یہ بڑی خوبصورت بات ہے کہ نوجوانوں کے لیے نوجوان بوجھ رکھیں. یہ بڑی باعث برکت بات ہے، اور میں سمجھتا ہوں یہ بہت اچھی بات ہے کہ آپ یوتھ کے لیے کام کر رہے ہیں اور یوتھ کو موٹیویشن دینے کے لیے کام کر رہے ہیں. اس کے لیے میں خدا کی شکر گزاری کرتا ہوں. تھینک یو سو مچ. روما، گفتگو کا آغاز آپ سے سٹارٹ کرتے ہیں. مجھے یہ بتائیں کہ ایز ورشپر جگہ بجگہ آپ خدا کے نام کو جلال دیتے ہیں جا کر، تو ایز ورشپر آپ کیا سمجھتے ہیں پرسنل پریئر اور پرسنل ڈیووشن میں مضبوط ہونا یا خدا کے ساتھ وہ رشتہ رکھنا کتنا ضروری ہے؟ میں سمجھتی ہوں کہ جیسے ہماری لائف میں پانی اہم ہے، اسی طرح ایسے ہم خداوند میں خدا کا کلام ہمارے لیے امپورٹنٹ ہے زندہ رہنے کے لیے اور خداوند میں آگے بڑھنے کے لیے. اور جب ہم خدمت میں آگے نکلتے ہیں، خدمت کرنا چاہتے ہیں اور چاہتے ہیں کہ دوسروں کے لیے برکت کا باعث ٹھہریں، تو اس کے لیے تو بہت اہم ہے کہ ہم خداوند میں مضبوط ہوں. کیونکہ اگر خداوند میں مضبوط ہوں گے تو ہی آگے بڑھ پائیں گے. کیونکہ ہم انسان ہوتے ہوئے جسم رکھتے ہیں اور ہم کمزور ہیں، اور ابلیس تو ہر وقت دھاڑتا پھرتا ہے شیر ببر کی طرح کہ کس کو پھاڑ کھائے، اور وہ اس موقع کی تاڑ میں رہتا ہے کہ کب کوئی انسان جو ہے وہ میری گرفت میں آئے اور میں اپنا کام کروں. بالکل ایسے. اور یہ میں سمجھتی ہوں کہ خداوند کو جاننے کے لیے ہمارے پاس اچھا ذریعہ خدا کا کلام مقدس ہے، جو اس کے بہت سارے لوگوں کی خدمات کے بعد اور قربانیوں کے بعد ہم تک پہنچا ہے. اور اس کے لیے بھی خداوند کی شکر گزاری کرتے ہیں، کیونکہ جو ہے وہ اگر ہم خدا کو جاننا چاہتے ہیں، خدا کے ساتھ اپنا رابطہ کرنا چاہتے ہیں، تو کلام ہماری رہنمائی کرتا ہے، کیونکہ وہی ہمارے قدموں کے لیے چراغ اور راہ کی روشنی ہے. بے شک، در حقیقت. اور جب کلام کی رہنمائی ہماری زندگی میں ہوگی تو ہمیں پتہ ہوگا کہ ہم نے چلنا کس طرف ہے، ہمیں جانا کہاں پر ہے. تو پاری صاحب، آپ کے پاس میں آتا ہوں. جیسی روما نے موٹیویشنل باتیں کی، ان باتوں سے اگر میرا دل بن گیا ہے کہ میں پرسنل پریئر اور ڈیووشن میں مضبوط ہو جاؤں، تو بھی میں سمجھتا ہوں کہ ہماری زندگیوں میں کہیں نہ کہیں ایسی بہت ساری آزمائشیں ہوتی ہیں مختلف صورتوں میں، جو ہمیں اس رشتے میں مضبوط ہونے سے روکتی ہیں، جو ہمیں دعا میں مضبوط ہونے سے روکتی ہیں، خدا کے ساتھ خدا کے کلام میں مضبوط ہونے سے روکتی ہیں. تو ہم کیسے اپنی آزمائشوں پر غالب آ کر خدا میں پرسنل پریئر اور ڈیووشن میں مضبوط ہو سکتے ہیں؟ دیکھیں بھائی اگسٹین، پریز گاڈ، یہ بڑی اچھی بات آپ نے اچھا سوال کیا کہ ہم کس طرح اس پر غالب آ سکتے ہیں. دیکھیں خداوند یسوع مسیح نے کہا
کہ دعا کرو تاکہ آزمائش میں نہ پڑو. دیکھیں دعا جو ہے وہ ہمیں غلبہ بخشتی ہے. دعا ایماندار کی قوت ہے. دعا کے وسیلہ سے ایماندار ابلیس اور ابلیس کی ہتھ کنڈوں پر غالب آتا ہے. ٹھیک ہے. اور ایک نوجوان جو ہے وہ ابلیس کا بہترین نوالا ہے, پسندیدہ. اور نوجوان جب دعا کریں گے, خدا یسوع مسیح نے اپنے شاگردوں سے کہا دعا کرو تاکہ آزمائش میں نہ پڑو. دعا آزمائش سے بچاتی ہے. دعا جو ہے وہ ہمیں گرنے سے بچاتی ہے. اور دعا ہمیں ہماری قوت, ہمارا زور ہے. اور دعا جب ہم کرتے ہیں تو پھر غلبہ کی زندگی حاصل کرتے ہیں. دعا کے وسیلہ سے ہی ہم غالب آ سکتے ہیں. اور پرسنلی دعا جو ہے, جب کوئی شخص پرسنلی, میرے اور آپ کے مسیحا نے بھی پرسنلی دعائیں پوری رات دعا کی, اور پھر انہوں نے درس بھی دیا ہے دعا کرو تاکہ آپ آزمائش میں نہ پڑو. آزمائش سے بچاتی ہے, مشکلات سے بچاتی ہے, اور غلبہ کی زندگی دعا کے وسیلہ سے ہمیں حاصل ہوتا ہے. بہت اچھی بات ہے. روما آپ کے پاس واپس آتا ہوں, مجھے یہ بتائیں کہ زندگی کا جتنا حصہ اب تک آپ نے گزارا ایز ورشپر بھی, تو اس میں کتنا حصہ رہا پرسنل پریئر اور پرسنل ڈیووشن کا؟ جس سکسیس پر آج ہے خدا آپ کو استعمال کر رہا ہے, اس میں کتنا حصہ پرسنل پریئر اینڈ ڈیووشن کا؟ اس میں خداوند کی شکر گزاری کرتی ہوں کہ جب سے میری خدمت کا آغاز ہوا, اور بچپن سے ہی میرے پیرنٹس نے اس طرح سے تربیت کی ہے کہ شروع سے ہی ہم اپنا جو ہے پرسنل ٹائم, اور دن میں ہم نے ٹائم مقرر کیے ہوئے تھے کہ کب ہم نے دعا کرنی ہے, کب کون سا کام کرنا ہے. تو شروع سے ہی وہ ہمیں عادت تھی خداوند کے ساتھ وقت گزارنے کی. پھر جیسے جیسے اپنی روحانی لائف میں انکریز ہوتے گئے ہیں تو خداوند کا شکر ہے کہ خداوند کو ساتھ ساتھ رکھا ہے. کیونکہ میری مما جو ہیں وہ ایونجلسٹ ہیں, اور شروع سے ان کا بھی مائنڈ تھا کہ خداوند کے ساتھ زیادہ سے زیادہ وقت گزارا جائے. تو انہوں نے ہماری تربیت بھی اسی طرح کی ہے. تو انہوں نے یہ سکھایا کہ جب خداوند میں آپ آگے بڑھنا چاہتے ہیں تو خداوند کو ساتھ لے کے چلنا بڑا ضروری ہے. بے شک. کیونکہ جیسے میں نے پہلے بات کی کہ ابلیس تو ہر وقت اس موقع میں رہتا ہے. تو میں سمجھتی ہوں کہ جب ہم روٹین میں پریئر کرتے ہیں, ڈیلی پریئر کرتے ہیں, تو ہمارے چوگرد ایک باڑ بن جاتی ہے, ایک شیلڈ بن جاتی ہے. اور جب ایک بھی اس میں ناغا آتا ہے تو ابلیس جو ہے وہ اسے اس کے اندر گھسنے کا موقع مل جاتا ہے. وہ شیلڈ میں جو سوراخ ہو جاتا ہے. اور اگر ہم روٹین میں ایک کام کرتے رہتے ہیں تو وہ ایک مضبوط جو ہے وہ ہمارے اندر پروٹیکشن کا باعث بنتا ہے. اور خدا ان کی شکر گزاری کرتی ہوں, اور خدا کا یہ فضل ہے کہ وہ خدا جو ہے وہ ہماری دعاؤں کا جواب بھی دیتا ہے. بالکل دیتا ہے. اور میں سمجھتی ہوں کہ دعا میں ہم جیسے جتنا زیادہ مضبوط ہوتے جائیں گے اتنا زیادہ ہم ابلیس تو مجھے یہ بھی بتائیں کہ کس طرح ہم اس رشتے میں دعا میں اور پرسنل ڈیووشن میں مضبوط بن سکتے ہیں؟ ایک تو اپنے آپ کو مضبوط کرنے کی ضرورت ہے کہ پہلے اپنا مائنڈ ہمارا جو ہے وہ, ہماری سوچ, ہمارے خیالات اس طرح کے ہونے چاہیے کہ ہمارا دھیان وہ ہر وقت خداوند میں رہے. اور دوسرا یہ کہ کلام جو ہر طرح سے ہماری رہنمائی کرتا ہے, ہر طرح کا ٹاپک, جو کوئی مشکل پریشانی, مطلب ہر طرح کا جو بھی آپ چاہتے ہیں, کوئی پریشانی ہے, وہ ہر ایک بات کا حل کلام مقدس میں ہمیں ملتا ہے. تو کسی بھی طرح سے ہم رہنمائی لینا چاہتے ہیں تو کلام مقدس میں سے لے سکتے ہیں. اور جتنا زیادہ ہم اس کو پڑھیں گے, اس کی اسٹڈی کریں گے, تو اتنا زیادہ جو ہے وہ پاک روح ہمارے ذہن کو کھولتا ہے اور ہم خدا میں مضبوط بنتے ہیں. بہت اچھی بات ہے. تھینک یو سو مچ. ہماری کوشش ہوتی ہے کہ کم وقت میں ہم اچھی باتوں کو ہمارے دوستوں تک پہنچانے والے ہوں. ٹائم ہمارے پاس بہت کم ہوتا ہے. تو روما جاتے جاتے آپ کیا آج کے ٹاپک کے لحاظ سے ہمارے دوستوں کو خاص میسج دینا چاہیں گے؟ کلام مقدس میں متی 6 باب میں لکھا ہے کہ تم ریاکاروں کی مانند نہ بنو, جب تو دعا کرے تو اپنی کوٹھڑی میں جا, دروازہ بند کر اور پوشیدگی میں دعا کر, تاکہ تیرا باپ جو پوشیدگی میں تجھے دیکھتا ہے تجھے بدلہ دے. اپنا پرسنل وقت خدا کے ساتھ ضرور گزاریں اور پوشیدگی میں گزاریں, تاکہ ہمارا باپ جو پوشیدگی میں دیکھتا ہے وہ ہمیں اس بات کا بدلہ دے. جب ہم خدا کے ساتھ اپنا وقت گزارتے ہیں تو ہمارا رابطہ خدا کے ساتھ مضبوط سے مضبوط تر ہو جاتا ہے. تب ابلیس کے پاس کسی طرح کی کوئی گنجائش نہیں ہوتی کہ وہ ہم پر حملہ کر سکے. تو اسی طرح ہم خدا میں آگے بڑھتے جائیں. میری دعائیں آپ سب کے لیے ہیں اور نیک خواہشات ہیں کہ خدا میں دن بدن ایسے ہی بڑھتے جائیں اور دوسروں کے لیے بھی برکت کا باعث بنیں. فارغ صاحب, آپ بھی جاتے جاتے اپنے خیالات کا اظہار پلیز کریں آج کے ٹاپک کے لحاظ سے. تھینک یو بھائی گیسٹین. میں خدا کی شکر گزاری کرتا ہوں. نوجوان ہمارے لیے بڑے قابل قدر ہیں
اور میں ایک بات کہنا چاہتا ہوں، میرے دل میں آئی ہے، جتنے نوجوان سن رہے ہیں، میری وش ہے کہ خدا ان کو فضل دے کہ اس بات کو دل میں رکھ سکیں۔ بزرگ پولس رسول کہتے ہیں کہ گناہ تمہارے فانی بدنوں پر بادشاہی نہ کرے۔ گناہ میرے عزیز بیٹوں اور بیٹیوں جتنے سن رہے ہیں، گناہ جو ہے وہ ہماری دعاؤں کو روکتا ہے، گناہ ہمیں خدا کے قریب نہیں آنے دیتا، اور جب گناہ زندگی میں سے مٹ جائے گا، بدی مٹ جائے گی، تو پھر زبور نویس کہتا ہے کہ میں نے بدی کو اپنے دل میں نہیں رکھا، اس لیے خدا نے میری دعا کو سنا ہے۔ میری آج درخواست ہے، وش ہے کہ میرے عزیز بیٹوں اور بیٹیوں، اگر بدی ہماری زندگیوں سے جاتی رہے گی تو ہماری دعائیں آسمانوں تک پہنچیں گی۔ خدا آپ سبوں کو برکت دے، آمین۔ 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 تھینک یو سو مچ۔ ایک مرتبہ پھر میں آپ دونوں کا پورے دل سے شکر ادا کرتا ہوں کہ آپ لوگوں نے اس خاص ٹاپک پر بات کرنے کے لیے اپنا قیمتی وقت دیا، اور ہماری بھی یہ پورے دل سے دعا ہے کہ خدا ایسے ہی آپ کو نہ محض ملک پاکستان بلکہ دنیا بھر میں اپنی خدمت کے لیے استعمال کرے، اور آپ ایسے ہی مسیح کی خوشبو بن کر پوری دنیا میں پھیلتے چلے جائیں۔ دوستو، بات وہی ہے کہ زندگی میں رہتے ہوئے آزمائشیں بار بار ہماری زندگی میں آئیں گی۔ مارٹن لوتھر کا اپنے ایک کال میں کہتے ہیں کہ آپ اپنے بالوں کے اوپر مطلب آسمانوں پر پرندوں کو اڑنے سے نہیں روک سکتے، لیکن آپ ان کو اپنے بالوں پر گھونسلہ بنانے سے روک سکتے ہیں۔ اسی طرح آپ آزمائشوں کو نہیں روک سکتے آپ کی زندگی میں آنے سے، لیکن آپ آزمائشوں پر غالب آگ میں گرنے سے اپنے آپ کو روک سکتے ہیں۔ تو بہت ضروری ہے زندگی میں بہترین کی طرف آگے بڑھنا، بہتری کی طرف آگے بڑھنا۔ پاسٹر رکوان اپنی کتاب میں لکھتے ہیں یہ زندگی ایک امتحان ہے، اور ہم جانتے ہیں جب بھی ہمیں کوئی سی کامیابی کی ضرورت ہوتی ہے تو ہم ایک سٹینڈرڈ کو پاس کر کر آگے جاتے ہیں۔ سو اسی طرح بنا دعا اور بنا پرسنل پریئر اور ڈیووشن کے میں سمجھتا ہوں زندگی کے امتحان کو ہم پاس نہیں کر سکتے۔ سو اس کی عادت بنانا اپنی زندگی میں بہت ضروری ہے، کیونکہ یہی عادت ہمیں آسمان پر لے کر جائے گی، ہمیں ابدی زندگی کی طرف لے کر جائے گی جس کے لیے ہم زمین پر موجود ہیں۔ سو اپنا خیال رکھیں، ملاقات کرتے ہیں آپ سے مین ڈیسک پر۔ ویلکم بیک آڈینس، لائک اٹ واز اے ویری گڈ ون، اور ہم نے کافی زیادہ بہت ہی ایک نالجبل پوائنٹس دیے انہوں نے کہ ہمیں کیسے ہم کیسے مضبوط بن سکتے ہیں، اینڈ آئی ہوپ ہمیں ہماری آڈینس کو بھی یہ پسند آیا۔ بہت ضروری ہے، اور وہی بات ہے آغاز سے ہم کر رہے ہیں کہ یہ اس کے بغیر تو ہماری زندگیوں میں سمجھتا ہوں ایک شادمانی جو رہ گی جو ہوگی نا وہ بھی ادھوری رہ جائے گی۔ تو جب یہ ہماری زندگیوں میں ایسی عادات ہوں گی، دعا میں بار بار جھکنا، کلام کو بار پڑھنا، اور نہ محض پڑھنا بلکہ عمل بھی کرنا، اس کی اہمیت کو بھی اپنی زندگی میں رکھنا اور اس کی اہمیت کو دوسروں تک بھی پہنچانا، تو یہی ہماری زندگیوں کا ایک بہت بڑا مقصد ہے جو ہمیں اٹرنل لائف کی طرف لے کر جاتا ہے۔ تو دوستو، اس سے پہلے کہ ہم اپنے شو کو ختم کریں، دل تو نہیں کر رہا اس ٹاپک کو کلوز کرنے کا، کیونکہ یہ ٹاپک ہی ایسا ہے کہ جتنی باتیں ہم کریں وہی کم ہے، کیونکہ یہ باتیں ہمارے رشتے کو مضبوط کرتی ہیں، اس رشتے کو جو زمین پہ رہتے ہوئے ہمیں خدا سے جوڑتا ہے، اور جس کے بغیر میں سمجھتا ہوں زندگی میں ادھورا پن سا رہتا ہے۔ اگر وہ رشتہ مضبوط ہے تو زندگی میں سب کچھ اچھا ہے۔ سو ہم بار آپ کا شکر ادا کرتے ہیں کہ آپ اپنی محبت کی پھولوں کی پتیاں ہم پر برساتے ہیں۔ آج بھی ایک اچھا سا کمنٹ آپ کے ساتھ شیئر کرتے ہیں۔ یہ کمنٹ ہمیں لکھا ہے پاسٹر اکرم برکت صاحب نے فرام کوئٹہ سے ان کا تعلق ہے۔ وہ لکھتے ہیں کہ گاڈ بلیس یو آل، this is a wonderful program and the hosts are well prepared for their topics. I appreciate and effort for this wonderful program. Thank you so much sir. وہی بات ہے، جب ہم تیاری کرتے ہیں تو ہماری تیاری ہمیں نکھارتی ہے، اور بہت ضروری ہے زندگی میں رہتے ہوئے بھی دعا اور کلام کے وسیلہ سے اپنی زندگی کو تیار کرنا۔ سو ایسے ہی پورے دل سے کے ساتھ کنیکٹ رہیں، پورے دل سے کو اپنے فیڈ بیک سے ایسے ہی آگاہ کرتے رہیں، اپنی رائے دیں۔ بہت سارے بے شمار دوستوں ہمیں میسیجز آتے ہیں جو صرف ہائے کے ہوتے ہیں، سو ان سب کو ہماری طرف سے ہائے، ضرور اپنی رائے بھی ہمیں بتایا کریں۔ ہمارے واٹس ایپ نمبر پر آپ ضرور ہمیں انفو کریں کہ کتنا ضروری ہے، اور جاتے جاتے وہی بات کہ دعا کو کی اہمیت کو اپنی زندگی میں رکھنا بہت ضروری ہے، دعا میں مضبوط ہونا بہت ضروری ہے، کیونکہ جب دعا میں اور پرسنل ریلیشن میں ہم خدا کے ساتھ مضبوط ہوں گے نا، تو ہماری زندگی میں جتنے مرضی طوفان کیوں نہ ہو، اس طوفان میں بھی خدا ہم کو بچانے کی قدرت رکھتا ہے جب وہ رشتہ ہمارے ساتھ اس کا مضبوط ہوگا۔ اور میں یہ بھی سمجھتا ہوں جب دعا اور رشتے میں خدا کے ساتھ ڈیووشن میں ہم مضبوط ہوں گے نا، تو ہم پھر مجبور ہو جائیں گے زمین پہ رہتے ہوئے جتنی مرضی آزمائشیں ہماری زندگی میں کیوں نہ ہو، ہم اس بات کو کہنے پر مجبور ہو جائیں گے کہ اب رہی میرے اور میرے گھرانے کی بات، ہم تو خداوند اپنے خدا ہی کا نام لیں گے۔
है। दुआ में इतनी कुव्वत है कि दुआ बड़ी से बड़ी मुसीबत की दीवारों को गिरा देती है। दुआ में इतनी कुव्वत है कि दुआ बड़े से बड़े सूरमा को जो आपकी ज़िंदगियों को नेस्तो नाबूद करने की कुदरत रखते हैं उनको गिरा देते हैं। दुआ शेरों के मुंह बंद करने की कुदरत रखती है। दुआ मैं समझता हूँ तारीकी को नूर में बदलने की कुदरत रखती है। दुआ हमारे जकड़ेपन से हम आज़ाद करने की कुदरत रखती है। दुआ हमें ज़मीन पर रहते हुए इब्लीस से मुकाबला करने की कुव्वत देती है और दुआ हमें फर्श से उठाकर अर्श पर पहुंचाने की कुव्वत और कुदरत रखती है। सो पूरी उम्मीद है कि आपने आज के इस एपिसोड से बहुत कुछ सीखा, क्योंकि ये सीखने वाला एपिसोड है। बार हम कहते हैं, हम कोशिश करते हैं कि हमारा हर वो एपिसोड ऐसा ही रहे जो आपको सिखाए हमारी रोज़मर्रा की ज़िंदगी से, जिसका बड़ा कनेक्ट हो। और आज के एपिसोड तो मैं समझता हूँ पूरी की पूरे हमारे लाइफस्टाइल से इसका कनेक्ट रहता है। जब दुआ और कलाम की आदत हमारी ज़िंदगी में होती है, इस पर अमल होता है, तो हमारा पूरा का पूरा लाइफस्टाइल चेंज हो जाता है। जब ये बातें हमारी ज़िंदगी में होती है ना, तो आप हज़ारों लाखों लोगों में भी अलग नजर आएंगे, क्योंकि ये आदत आपकी जिंदगी में। सो ऐसे ही दुआ में मजबूत बने, खुदा के साथ रिश्ते में मजबूत बने, पर्सनल प्रेयर में, पर्सनल डिवोशन में मजबूत बने और जिंदगी में बेहतरी की तरफ आगे बढ़ें। खुद भी आगे बढ़ते रहें और अपनी जिंदगी के वसीला से ऐसा नमूना दें कि दूसरे देखकर आपको आगे बढ़ें। अपना ख्याल रखें, एक दूसरे से मोहब्बत करें, एक दूसरे को यूं ही सपोर्ट करें, पूरे दिल से को ऐसे ही सपोर्ट करते रहें और पूरे दिल से, अपने पूरे दिल से देखते रहें। आपसे मुलाकात करेंगे आप ही के अगले शो में, जिसका नाम है पूरे दिल से। Do not forget to like the video, subscribe BTL TV, and press the bell icon to receive notifications. Jesus is the light of the world.